عورت دکھی ہوتی ہے نا, شوہر کا دکھ ہوتا ہے, گھر والوں کا دکھ ہوتا ہے, ایسی دکھی عورت کے یہاں جب بچے کی ولادت ہوتی ہے نا, تو گویا کہ وہ ان دنوں ایک سکھ کا سانس لیتی ہے کہ بس اللہ نے مجھے میرا ایک تحفہ دے دیا اور میں اس میں خوش ہوں. جب یہ ایک پہلی مرتبہ چھوٹی سی آنکھ کھول کر ماں کو دیکھتا ہے تو ماں کے دکھ کو ختم کر کے رکھ دیتا ہے, پھر کبھی کہیں جا کر اس کے منہ سے نکلتا ہے تو بس اس وقت اس کی سمجھو کہ وہ مزدوری مل جاتی ہے, خوش ہو جاتی ہے. یہ ماں ہوتی ہے میٹھے اسلام بھائی, جو اپنی اولاد کو بڑی مشقتوں کے ساتھ پروان چڑھاتی ہے. دنیا مدر ڈے مناتی ہے, ہمارا تو روز مدر ڈے, دنیا سال میں ایک بار مدر ڈے مناتی ہے, ماں کا ایک دن, روز ماں کے دن ہے یار. وہ دن ہی نہیں ہے جو ماں کا نہ ہو, ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ اولاد وہ دن گزار دے اور ماں کو نہ دیکھے, جبکہ حدیث پاک میں ہے کہ ماں کو رحمت کی نظر سے جو دیکھتا ہے اسے اللہ تعالیٰ ایک مقبول حج کا ثواب عطا فرماتا ہے. کیسے ماں کو نہ دیکھے.